تاکہ شریعت محمدی کے تحت زکوٰۃ کے صحیح حقدار کون لوگ ہیں یہ بتایا جائے. محترم جناب محمد اظہار صاحب، اس دور میں ظاہر ہے کہ زکوٰۃ کا نظام جو ہے وہ ایک اجتماعی نظام، اب چونکہ زکوٰۃ کا نظام اجتماعی طور پر کہیں بھی نافذ نہیں ہے، تو اس لیے اس دور میں آپ جب زکوٰۃ ادا کریں تو یہ دیکھ لیا کریں کہ سب سے پہلے یہ کہ کوئی آدمی جسے آپ زکوٰۃ دے رہے ہیں وہ زکوٰۃ کا مستحق ہے یا نہیں. مستحق کی تعریف یہ ہے کہ اس شخص کے پاس اگر رہنے کا مکان بھی ہے اور اپنے لیے سواری بھی ہے اور 52.5 تولے چاندی یا اتنی رقم اگر اس کے پاس موجود نہیں ہے وہ شرعی فقیر ہے، یا اس سے کم تر جس کو مسکین کہیں کہ جس کے پاس کچھ بھی نہیں جسے سوال کرنا جائز ہو، ایسے شخص کو زکوٰۃ دی جائے اور یہی زکوٰۃ کا حقدار ہے. اگرچہ قرآن مجید فرقان حمید نے اس کی 8 مداد بیان کی ہیں، لیکن اس دور میں چونکہ ان مداد پر عمل مفقود ہو گیا، اس لیے ہمیں یہ چاہیے کہ آج جو زکوٰۃ کا مستحق نظر آئے اسے زکوٰۃ دے دیں. اور اس کی مختصر تعریف یہ ہے کہ 52.5 تولے چاندی کی سی رقم اس کے پاس اگر موجود نہ ہو اور وہ سید نہ ہو، ہاشمی نہ ہو، تو وہ زکوٰۃ کا مستحق ہے، چاہے وہ عورت ہو یا مرد. یہ ذہن میں رہے آپ کے کہ اپنے ان اعزاء کو، چاہے وہ زکوٰۃ کے مستحق ہوں، ان کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے. مثلا ماں باپ کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے، دادا دادی کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے، نواسا نواسی کو نہیں دے سکتے، پوتا پوتی کو نہیں، یا اپنے لڑکے کی اولاد کو بھی نہیں، لڑکی کی اولاد کو بھی نہیں، اسی طرح نانا نانی کو بھی نہیں، دادا دادی کو بھی نہیں، اور اوپر اسی طرح ان کے والدین کو بھی زکوٰۃ نہیں دی جائے گی، سید اور ہاشمی کو نہیں، میاں بیوی آپس میں ایک دوسرے کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے. اور اس کے علاوہ جو بھی آپ کو زکوٰۃ کا مستحق نظر آئے اسے زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، اور اس کی تعریف ہم نے پہلے بیان کر دی.